السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ مدینہ شریف میں لائی چھوٹی سی بچی، کھجوروں کا نذرانہ حضور کے روزے کے سامنے پیش کر، سب ایک بار ماشاء اللہ کہہ دیجیے گا، ماشاء اللہ. ماشاء اللہ. جس کو ویڈیو یہ اچھی لگی زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، ماشاء اللہ. ویڈیو